کے ہم جو ہیں پری بجٹ ایک سیشن آپ لوگوں کے ساتھ کر لیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو پچھلے ادوار میں ہوتا رہا بجٹ جو ہے وہ ایک بند کمرے میں بنائی گئی تھی پچھلے دور میں، اور دو سے تین مہینے ہمارے جس میں وزیر اعلیٰ صاحب، ہماری جو ہے فائنینس ڈپارٹمنٹ، ہماری پی این ڈی ڈپارٹمنٹ، ہماری چیف سیکرٹری آفس، اور اس کے علاوہ جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ڈپارٹمنٹس، سب مل کے اس میں جو ہے تجاویز انہوں نے دیے ہیں۔ اس میں بجٹ کی دو کمپوننٹ ہیں، ایک ہے نان ڈیولپمنٹ اور دوسرا جو ہے بلوچستان پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام۔ ہم نے جو ہے دونوں پہ جو ہے انتہائی ہم نے کام کیا ہے، اور پہلے یہ ہوتا رہا ہے کہ جی بجٹ کو لوگ جو ہیں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام سمجھتے تھے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ کچھ لوگ کمرے میں بیٹھ کے اس کی تیاری کرتے تھے، اور جب وہ بجٹ بن جاتا تھا تو اس کی وہ افادیت نہیں تھی۔ پچھلے جو دور میں بجٹ تیار ہوئی تو اس پہ آنریبل ہائی کورٹ نے جو ہے نوٹس لیا، اور ایک اچھا کام ہوا، انہوں نے جو ہے حکومت کو گائیڈ لائنس دی کہ جو پلاننگ کمیشن کی جو پالیسی اینڈ پالیسی کے مطابق اس کو بنائیں۔ اس دفعہ ہماری کوشش رہی ہے کہ ہم اس طرح کا بجٹ بنائیں جس کی جو فار ریچنگ امپیکٹ جنرل پبلک پہ ہو، اور ہر سیکٹرز کو ہم نے اس میں شامل کیا ہے۔ بہت بلوچستان میں بہت سے ایسے سیکٹرز ہیں جن پہ اگر انویسٹ کریں تو وہ بلوچستان کی جو آبادی ہے اس کو فیڈ کر سکتی ہے، بلکہ اس سے زیادہ جو ہے بلوچستانوں کما کے دے سکتی ہے، جس میں آپ کو پتا ہے کہ مائنز اینڈ منرلز ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان کے پاس ایک وسیع کوسٹ ہے، بلوچستان میں ایسے پروجیکٹس ہیں، ایسے سائٹس ہیں جن کو جو ہے آپ اگر انویسٹ کریں تو وہ ایک اچھا ٹوریزم کو بھی یہاں پہ انکریج کر سکتی ہیں، جس میں بلوچستان کی ابتلار ہے، کوڈ مندیر ہے، استولا آئی لینڈ ہے، پیر غیب ہے، قائد ریزیڈنسی زیارت ہے۔ تو ان پہ پہلے ادوار میں کوئی ترجیح نہیں دی گئی تھی، تو اس دفعہ ہماری کوشش یہ ہے کہ جی ہم جو ہے ان کو پبلک سیکٹر پروگرام میں انکلوڈ کر دیں۔ اس کے ساتھ جو نان ڈیولپمنٹ سائڈ ہے، پہلے صرف جو ہے وہ تنخواہوں پہ جو ہے لوگ گزارا کرتے تھے، اس دفعہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم ایسے پروگرام لے آئیں جن میں جن کی وجہ سے عام پبلک کو فائدہ ملے۔ جس طرح ہم نے ایک آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے عوامی انڈومنٹ فنڈ کا جو ہے آغاز کیا تھا ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے، جس کی وجہ سے ہمارے جو انتہائی ڈاؤن ٹولر بیمار مریض تھے، جن کو پہلے جو جن کی داد رسی نہیں ہوتی تھی، جن کا علاج معالج کرنا بڑا مشکل ہوتا تھا، ایک عام غریب کے لیے کینسر کا علاج جو ہے وہ بڑا ایک مشکل کام ہے، ہم نے اس کنٹیکسٹ میں جو ہے ایک عوامی انڈومنٹ فنڈ کا جو ہے انعقاد کیا، اور اس کو ہم بڑھا رہے ہیں۔ اسی طرح ہماری جو فیوچر ہے وہ یونیورسٹیز میں ہے۔ پچھلے ادوار میں یونیورسٹیز کو کوئی سپورٹ نہیں ملتی تھی، کوئی قلیل رقم ہے، کوئی 500 ملین روپے کی، تو وہ ان کی ضرورتیں پوری نہیں کرتی تھی۔ اس دفعہ گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ جی ہم اپنی فیوچر پہ جو ہے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، جس میں ہم نے وہ 500 ملین کو بڑھا کے کوئی 1 ارب 50 کروڑ کر دیا ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کو مزید جو ہے آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اور ہم نے جو ہے اس کو ایک فائنینس کمیٹی تشکیل دینے کا پروگرام بنایا ہے، یونیورسٹی فائنینس کمیشن، جو یونیورسٹیز کے درمیان جو وسائل گورنمنٹ آف بلوچستان دے گی ان کی ڈسٹریبیوشن کرے گی۔ اس کے ساتھ ہماری اور بھی ایسے پروگرامز ہیں جس میں آپ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے معذور افراد بلوچستان کے جو ہیں ان کو کوئی سپورٹ نہیں ملتی تھی، وہ بیچارے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنی بدقسمتی کی وجہ سے معذور پیدا ہوئے ہیں، تو گورنمنٹ ان کو جو ہے سپورٹ کرنا چاہتی ہے، اور اس کے حوالے سے ایک ایسا پروگرام لانا چاہتی ہے جو ان کو جو ہے کسی حد تک سپورٹ مل جائے۔ اس کے علاوہ ہماری ایسے پروگرامز ہیں جس میں ہیلتھ ہم ریفارم لانا چاہتے ہیں، اور ابھی چونکہ بجٹ پیش نہیں ہوا ہے تو میں وہ ریفارم جو ہے آپ کو فی الحال تو وہ نہیں بتا سکتا، لیکن جب وہ ریفارم آئیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہیلتھ میں ایک واضح تبدیلی آئے گی، ہمارے ہاسپٹلس کی جو حالات ابھی ہے وہ بہت حد تک بہتر ہو جائے گی۔ اسی طرح ہماری ایجوکیشن بلوچستان کی، اس میں تو بہت سے ایسے ہمارے علاقے ہیں جہاں پہ
ابھی تک ہمارے بچے جو ہیں ان کو تعلیم و تدریس کے مواقع نہیں مل رہے ہیں. ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم جو ہے ایک سی ایم انیشیٹو کے توسط سے ایک اسکولس کا پروگرام شروع کر دیں جس میں ہمارے بچوں کو میکسیمم اسکولوں میں لے آئیں, اور اس کے ساتھ ہم جو ہیں کوالٹی ایجوکیشن کو انشور کرنا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ جی صرف ایجوکیشن دینا یا اسکول بنانا یہ حکومت کا کام نہیں ہے, اچھی تعلیم و تربیت دینا حکومت کا کام ہے, اور یہ حکومت کی جو ہے اولین فرائض میں شامل ہے. اسی طرح اور بھی ایسے سیکٹرز ہیں جن کو ہم سپورٹ کر کے ان سیکٹرز کو جو ہے مزید بہتر بنا سکتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے پاس بے شک وسائل کی کمی رہی ہے, لیکن اگر ان محدود وسائل کو ہم اچھی طرح استعمال کریں تو وہ ہمیں جو ہے مزید جو ہے ہمارے ریونیو جنریشن کے ایوینیوز کھولنا چاہتی ہے. اسی فائننس بل میں ہم جو ہے مختلف ٹیکسیشن کے نظام کو بھی بدلنا چاہتے ہیں, اور وہ جب امپلیمنٹ ہو جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ بلوچستان کی جو وہ جو وسائل ہیں وہ بڑھ جائیں گے. اور ہماری دیکھیں صرف بجٹ بنانا حکومت کی جو ہے فرائض میں شامل نہیں ہے, بجٹ کو امپلیمنٹ کرنا, بجٹ کو اس کو جو ہے کیپیسٹی بلڈنگ, اس کے ساتھ بجٹ کو جو ہے اس کا جو امپیکٹ ہے وہ عام لوگوں تک جو ہے ہم پہنچانا چاہتے ہیں. ابھی پہلی دفعہ بلوچستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ ہم نے جو ہے ایک کمپریہنسو تیاری کر کے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہم گئے ہیں, اور ہم نے فیڈرل گورنمنٹ سے یہ کہا ہے کہ جی دیکھیں بلوچستان کی تعمیر و ترقی صرف بلوچستان کے پروویشن بجٹ سے ممکن نہیں ہے. تو انہوں نے ہماری بات مان لی ہے, اور ہم نے ان کو تین سیکٹر ایسے کہے ہیں کہ آپ ہمیں ان تین سیکٹرز میں ہماری مدد کریں, جس میں بڑی اہم شاہراہیں ہیں جو پروونشل پی ایس ٹی بی کی بس کی بات نہیں وہ بنائیں, بلوچستان کے بڑے ایسے ڈیمز ہیں, اور بلوچستان میں بجلی کے ایسے پروجیکٹس ہیں جن کو صوبائی پی ایس ڈی بی جس کو سپورٹ نہیں کر سکتی. تو اس حوالے سے فیڈرل گورنمنٹ نے ہماری بات مان لی ہے, اور انہوں نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ ہم جو ہیں بلوچستان کے کافی اہم شاہراہیں ان کو بنائیں گے, جس میں کوئٹہ جوب روڈ ہے اس کی ڈیولائزیشن ہم نے تجویز دی ہے. اسی طرح ہم نے تجویز دی ہے کہ بلوچستان میں کوئٹہ ٹو کراچی روڈ ہے. آپ کو پتہ ہے بلوچستان میں ایکسیڈنٹس کا جو ریشو بہت زیادہ ہے بیکاز آف سنگل روڈ, تو اس پہ جو ہے فیڈرل گورنمنٹ نے ہماری تجویز جو ہے وہ اس پہ ان کی زیر غور ہے. اسی طرح تربت اواران کراچی روڈ, اوشا اواران روڈ اور جاؤ بیلا روڈ وہ بھی جو ہے وفاقی پی ایس ڈی بی میں جو ہے شامل ہو رہی ہے. اسی طرح ڈیرہ مراد جوالی بائی پاس ہے, وہاں پہ کافی لوگوں کو جو ہے تکلیف ہوتی ہے تو وہ بھی جو ہے زیر غور ہے. اسی طرح تربت بلیدہ پنجگور اور نوکنڈی لکدش روڈ وہ بھی آ رہی ہے. اسی طرح چیدگی پنجگور گچ اواران روڈ جو بڑی اہمیت کا عامل ہے اس کو بھی فیڈرل گورنمنٹ شامل کر رہی ہے. نولنگ ڈیم ہے اور جو جہل مکسی بننے والی ہے. اسی طرح خاران کی گروپ ڈیم ہے, اسی طرح وندر ڈیم ہے. تو ان اسکیمات کی امپلیمنٹ ہونے کے بعد بلوچستان میں ایک ٹینجیبل ایک ڈیولپمنٹ جو ہے نظر آئے گی. اور ہم نے وفاق سے بات کی, ہم نے کہا ہے کہ جی بلوچستان جو ہے وہ 50 ارب 100 ارب سے جو ہے نہ پروویشنل پی ایس ڈی پی سے ترقی کرے گی نہ ہی فیڈرل پی ایس ڈی پی سے ترقی کرے گی. جس طرح فاٹا میں آپ لوگ ایک پیکیج دے رہے ہیں اسی طرح ہم نے ان سے بات کی ہے کہ 500 سے لے کے 700 ارب کے قریب 4 سالوں میں بلوچستان میں جو ہے ایک پیکیج دیں جس میں سڑکیں ڈیمز اور بھی بڑے پروجیکٹس جس میں شامل ہوں گے. تو ان پرنسپل ہی انہوں نے مان لیے, چونکہ آپ کو پتا ہے کہ ابھی ہماری ملکی معاشی حالت اس کا بہتر نہیں ہے, اس کے لیے جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کام کر رہی ہے اور مزید اس کو بہتر بنائے گی, لیکن انہوں نے ان پرنسپل ہی ہمیں انشور کرایا ہے کہ جی جب حالات بہتر ہوں گے تو بلوچستان کو جو ہے
خصوصی توجہ دی جائے گی. ہم جو ہیں پاک فوج کے بھی شکر گزار ہیں کہ پاک فوج نے والنٹیرلی اپنے بجٹ کو کم کرنے کا عندیہ دیا اور یہ کہا ہے کہ جی ان کا بجٹ کم ہوگا تو بلوچستان اور فاٹا دونوں کو جو ہے ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے خرچ کی جائے گی. تو یہ ان کی طرف سے گڈ ول جسچر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ایک ریئلائزیشن پورے ملک میں آ گئی ہے کہ جو وہ صوبے جو پیچھے رہ گئے ہیں, وہ صوبے جن کی جو ہے لوگ اس طرح ترقی نہیں کر سک رہے تھے جو باقی صوبوں کے لوگوں نے کیے, باقی حکومتوں نے کیے, اب ایک مل جل کے وفاقی گورنمنٹ اور صوبائی گورنمنٹ دونوں جو ہیں بلوچستان کی تعمیر ترقی کے لیے کمیٹڈ ہیں. اسی طرح ہم نے پروونس میں ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ بجٹ صرف چند لوگوں کا محسوس لوگوں کا بنانے کا برت بنانے کا کام چند محسوس لوگ نہیں کر سکتے ہیں. ہم نے ایک ریسرچ فنڈ ہم نے قائم کیا ہے جس میں ہم ایکسپرٹیز ہائر کریں گے جو مختلف ریسرچ کر کے گورنمنٹ آف بلوچستان کو جو ہے وہ بھی تجاویز دیں گے جس کو ہم گورنمنٹ امپلیمنٹ کرے گی, جن میں بجٹ جو ایونیوز ہیں ان کو بڑھایا جائے گا, اس کے ساتھ ایسے پروجیکٹس اور ایسے سیکٹرز کی نشاندہی کرے گی جو جن کی جو ہے بلوچستان کی تعمیر ترقی میں جن کی جو ہے دوردرس یا نتائج ہوں گے یا ان کی افادیت جو ہے ہوگی, تو اس پہ جو ہے وہ آنے والی جو ہے ہماری بجٹ میں اس کو بھی ہم اسپیس دیں گے. اس کے ساتھ این ایف سی ایوارڈ جو آ رہا ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کو جو شیئر مل رہا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان جو لینڈ ماس کے حوالے سے پاکستان کا جو ہے 50% ہے, ڈیولپمنٹ کے حوالے سے پیچھے رہ گیا ہے, تو ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کا جو شیئر ہے فیڈرل وہ کافی کم ہے, تو اس حوالے سے ہم ایک این ایف سی سیکرٹریٹ قائم کرنا چاہتے ہیں اور ہماری جو ہے کوشش ہوگی کہ جی ہم جو ہے ایکسپرٹ ہائر کریں جو این ایف سی کے حوالے سے ہمیں مدد دیں اور پھر ہم بلوچستان کا کیس جا کے این ایف سی میں پلیٹ کریں اور بلوچستان کا جو ڈیو شیئر ہے وہ ہم جو ہے فیڈرل باقی صوبوں سے یا فیڈرل گورنمنٹ سے جو ہے ڈیو شیئر حاصل کر سکیں. تو میں علاوہ سیکرٹری فائننس صاحب بھی ہیں اور سی ایم کے جو ہیں اسپوکس پرسن بھی ہیں اور اے سی صاحب ہیں, وہ بھی کمنٹس کرنا چاہیں گے. جی بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ بلوچستان کی تاریخ میں پہلی بار ان ٹیکنیکل ٹرمز ایک بجٹ پیش کیا جا رہا ہے. اس سے قبل ار جون کے مہینے میں سرکاری خزانے کا بندر بانٹ اور بٹوارے کا ایک سالانہ میلہ تو لگتا تھا جسے بجٹ کہا جاتا تھا اور اس کے لیے دو تین بندے بیٹھ کے وہ سارے معاملات طے کرتے تھے. اب ایسا نہیں ہونے جا رہا. بلوچستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایک ایکسٹینسو کنسلٹیٹیو ایکسرسائز کی گئی ہے. یہ بک آپ کے سامنے ہے بلوچستان گورنمنٹ کا, اس میں ہم آپ کو یہ سارا پرووائڈ کریں گے یہ بکس, جس میں بلوچستان کے تمام اضلاع, ڈویژنز, ڈسٹرکس, وہاں جا کے عوام کو انگیج کر کے پوچھا گیا ہے ان کے ایشوز کے حوالے سے. واٹس ایپ گروپس میں ہم انگیج رہے ہیں, سوشل میڈیا میں ہم انگیج رہے ہیں اور 14-14, 16-16 گھنٹے میٹنگز ہوتے رہے ہیں. سی ایم صاحب از خود وہ تمام پوائنٹس عوام کا وہ نوٹ کرتے رہے ہیں اور جو بجٹ کا جو بیسک ماڈل ہے وہ سوشل اورینٹیڈ ماڈل ہے جس میں فوکس رکھا گیا ہے بلوچستان کے عوام کے جو بیسک ایشوز ہیں, جو بیسک انڈیکیٹرز ہیں اس کو بیس کرتے ہوئے عوام کی معیشت, معاشرت, صحت, تعلیم اور تعلیم میں بھی پھر کوالٹی ایجوکیشن, تعلیم میں بھی پھر پروفیشنلزم کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ٹریڈیشنل بجٹ اور پی ایس ڈی پی کا ایک ٹرینڈ رہا ہے وہ بلوچستان کی ترقی میں کنٹریبیوٹ نہیں کر سکا ہے, یہی وجہ ہے کہ ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں. اس میں یہ بات نوٹ کرنا ضروری ہے کہ بجٹ کا جو سائز اس دفعہ ہوگا آپ اس کو ڈبل سائز کنسیڈر کریں. وجہ یہ ہے کہ پہلے بجٹس میں 50% سے زیادہ وہ تو کک بیک, کمیشنز اور کرپشن میں جاتا رہا ہے. اس دفعہ یہ کمٹمنٹ ہے چیف منسٹر بلوچستان کا, بلوچستان گورنمنٹ کا, کہ کرپشن پہ زیرو ٹالرنس ہوگا اور عوام کے پیسے عوام ہی پہ خرچ ہوں گے. اس زمن میں یہ بہت ضروری ہے بلوچستان گورنمنٹ کی جو سنجیدگی ہے بجٹ کے حوالے سے آپ کے سامنے ہے کہ ہم منسٹر صاحب, منسٹر فائنانس صاحب خود یہاں پر تشریف لائے ہیں, ہمارے اے سی ایس صاحب تشریف فرمائے ہیں, سیکرٹری فائنانس صاحب تشریف فرمائے ہیں, وہ پری بجٹ
ایک سیشن میں اور آج جو پالیسی ہے ہم وہ فیکٹ اینڈ فگرز کے ساتھ جو ہم آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. اپوزیشن نے دو تین دن قبل جس غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا, جو فیکٹ اینڈ فگرز انہوں نے فلوٹ کیے وہ سارے بوگس ہیں. مجھے تو حیرت ہوتی ہے اس بات کے, بلوچستان اسمبلی کے جو ہمارے ماسٹر جی ہیں جو اپنے آپ کو بڑے پڑھے لکھے کہتے ہیں, ایک تو انہوں نے ایف این ایف سی کے حوالے سے آرٹیکل 160 سب سیکشن 3 کو کوٹ کرتے ہوئے جو کہا ہے کہ آرٹیکل 160 سب سیکشن 3 میں یہ درج ہے کہ اگر این ایف سی مخصوص مدت پہ ایوارڈ نہیں ہوتا تو پھر بجٹ کو جو ہے اس کا سائز بڑھایا جا سکتا ہے. مجھے کوئی بتائے, آئین کا کتاب لا کر دکھائے کہ کہاں لکھا ہے یہ, نہ آرٹیکل 160 سب سیکشن 3 میں یہ درج ہے نہ 3A میں درج ہے. اور دوسری بات جو انہوں نے کی ہے کہ بلوچستان میں ہسٹوریکل 20 سے 30 ارب روپیہ اینول بجٹ کا سائز اجم بڑھتا رہا ہے, اس دفعہ کم ہوا ہے. کہاں کم ہوا ہے, اب ہم بجٹ پیش کر رہے ہیں چند دنوں کی بات ہے, اس میں جو انہوں نے خدشات ظاہر کیے ہیں اگر اس خدشات کے مد مقابل ایئر مارک ہم اس سے بھی زیادہ اوپر لے جاتے ہیں اجم بڑھ جاتی ہے تو پھر اس ایم پی اے صاحب کو اس دفعہ اخلاقی طور پہ بلوچستان اسمبلی میں ڈیسک بجانے کے بجائے خاموش بیٹھ کے بجٹ اسپیچ جو ضرور صاحب پیش کریں گے اس کو سننا چاہیے. تیسری بات, انہوں نے جس طرح کے اصطلاحات استعمال کیے میں تو استعمال نہیں کرنا چاہتا, لیکن بہرحال لٹیرا ایک اسکواڈ یہ چاہتا تھا کہ گزشتہ پی ایس ڈی پی میں جو جعلی اسکیمات تھے, جو انڈیویجول اسکیمات تھے, جو کانٹریکٹرز کے ساتھ, جو ایک مافیا کے ساتھ مل کے کمیشن اس میں ہڑپ کیا جاتا تھا, 2500 ایسے اسکیمات کے لیے 6 مہینے تک بلوچستان اسمبلی کو وہاں پہ شور شرابہ مچاتا رہا, اور 30 سے 31 ارب روپے کے ایسے پروجیکٹ بلوچستان گورنمنٹ نے ڈیلیٹ کیے تاکہ بلوچستان کے عوام پہ وہ پیسے خرچ کیے جائیں. لہذا میں مختصر اپنا بات رکھوں گا کہ اس وقت جو آپ کا بجٹ ہے یہ بلوچستان کی ہسٹری کا سب سے پرو پیپل عوام الناس کو فائدہ پہنچانے والی یہ بجٹ ہے, اور وہ اپوزیشن کے اراکین جو کہتے ہیں کہ یہ تاریخ کا نااہل ترین یا حکومت ہے یا تاریخ میں اس سے بدتر بجٹ نہیں آیا, تو پھر ان کو یہ میسج دیتا ہوں کہ 1997-98 میں اس بلوچستان میں ایک نااہل ترین حکومت 1.5 سال گزار کے گیا ہے, اس حکومت کا کوئی ایک بھی ڈیولپمنٹ اسکیم, کوئی ایک بھی پالیسی آ کر کوئی مجھے آج بتا دے تو پھر ہم کہیں گے کہ بالکل تاریخ و کوٹ آپ نے صحیح کیا. لہٰذا ہمارے جو اسمبلی کے ماسٹر جی ہیں اس سے بھی گزارش ہے کہ وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں. ہمیں پتہ ہے کہ اپوزیشن کے بعض اراکین ایک مائنڈ بنا کے آئے تھے کہ پی ایس ڈی پی جو گزشتہ ہے اس میں وہ مخصوص لابی کے ساتھ مل کے وہ کمیشن کھانا چاہتے تھے, بڑے بڑے خواہشات تھے, باہر ممالک جا کے انہوں نے فلیٹس بنانے تھے, زمینیں خریدنی تھیں, ہم نے ان صوبائی حکومت نے ان کے ان خوابوں پہ جو ہے پانی پھیر دیا ہے, ان کو افسوس ہے. اور آخری نقطہ میں یہ کہوں گا کہ گزشتہ 7-8 سالوں سے جو ویکنسیز موجود تھے وہ ایڈورٹائز گورنمنٹس نہیں کر سکے تھے. موجودہ گورنمنٹ نے 17,000 پوسٹ ایڈورٹائز کیے ہیں. مزید اس بجٹ میں بے روزگار جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو خوشخبری ہم دینے جا رہے ہیں, بہت بڑی تعداد میں انشاءاللہ روزگار کے نئے مواقع ہم پیدا کر رہے ہیں, انڈسٹریلائزیشن کی طرف بلوچستان جا رہی ہے, اسپیشل اکنامک زونز کی طرف جا رہی ہے, ہم ایک ماڈرن اکانومی ٹرینڈ پہ بلوچستان کو لے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے اپوزیشن جماعتیں خوف زدہ ہیں. ان کو یہ یقین ہو چلا ہے کہ اگر اس بلوچستان حکومت کو پراپر ٹائم دیا گیا اور ان کے فوکس کو ڈائیورٹ نہیں کیا گیا تو پھر اگلے انتخابات میں اپوزیشن جماعت ایک سیٹ جیتنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوں گے. شکریہ, آپ نے بات کرنے کے ساتھ تقریباً ہماری بجٹ جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے. ابھی ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم جو ہیں ڈیفیسٹ بجٹ نہ بنائیں اور ایک مناسب بجٹ لیا ہے. اگر کچھ ایسی چیزیں جو ہیں ہمیں شامل کرنی پڑی تو ممکن ہے کہ شاید تھوڑی بہت جو ہے وہ ڈیفیسٹ بجٹ بن جائے. دوسری بات آپ نے جو کی, دیکھیں میں تو بلیم گیم میں نہیں جانا چاہتا, میں کسی کو جو ہے وہ ذمہ دار نہیں ٹھہرانا چاہتا, اور میں یہ بلیو کرتا ہوں کہ ہم اپنا کام کریں جو پھر اس کو جو ہے لوگ اپریشیٹ کریں گے. ڈیفینیٹلی جس نے غلط کیا ہے ان کو پاکستان میں ایسے ادارے ہیں, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو ہے,
چیف منسٹر انسپیکشن ٹیم ہے وہ آزاد ہیں اور وہ ان پہ کارروائی بھی کرے گی. اور میں اس پہ کوئی پن پوائنٹ کسی کو جو ہے وہ نہیں کرنا چاہتا, اور جو غلط کرے گی وہ ڈیفینیٹلی وہ اکاؤنٹیبل ہوگی اداروں کے سامنے. اگر اداروں کے سامنے اکاؤنٹیبل نہیں ہوگی تو وہ جو ہے پبلک کے سامنے ضرور ہوگی. سب جانتے ہیں کہ ہمارے ملک میں کرپشن جو ہے وہ ایک ناسور ہے, اس بات کو سمجھتے ہیں, اور بلوچستان اس حوالے سے زیادہ اس کے جو آپ کمپیئر کر رہے دیگر صوبوں کی نسبت بلوچستان اور اندرونی سندھ میں کرپشن زیادہ رہی ہے. اب وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب ایک نئے ویژن کے ساتھ اس حکومت کو چلا رہے ہیں, اس میں کمٹمنٹ ہے, اور ہم اس بات کو سمجھتے ہیں, ہم آپ بھی سمجھتے ہیں کہ کرپشن کو ختم کیے بغیر بلوچستان کو ہم ڈیولپ نہیں کر سکے. گزشتہ ادوار میں جو میں نے ایک اوور آل آپ کو بتایا کہ کرپشن رہی ہے اور پراپر بجٹ نہیں پیش کیا گیا, یہ ایک پراپر ہم بجٹ پیش کر رہے ہیں. اب ریسنٹلی جو 2017 میں ادویات بلوچستان میں ہاسپٹلس کے لیے جو ایم ایس ڈی نے خریداری کی تھی, اس میں 16 ایسے میڈیسنز ہیں جس کے سیمپل ہم نے ڈی ٹی ایل کے لیے بھجوائے, اور اس میں وہ ثابت ہوا 3 ایسے میڈیسن جو سب اسٹینڈرڈ ہیں, اور پھر اس میں اور بھی جو ہے اس طرح کی ڈسپلن کی وائلیشن ہوئی ہے, بے ضابطہ کیا ہوئی ہیں. تو سی ایم صاحب نے فوراً انکوائری رپورٹ اس کا طلب کیا, انکوائری رپورٹ جو ہے پرسوں آیا ہے سی ایم سیکرٹریٹ میں, اور سی ایم صاحب نے چاندنگ کے بعد فوراً سی ایم آئی ٹی کو بھجوا دیا. اب یہ سی ایم آئی ٹی کے کام ہے کہ اس کو وہ کیسے پروب کرتے ہیں, انویسٹیگیٹ کرتے ہیں, اس کے بعد فردر نیب کے حوالے کرتے ہیں. ایک کمٹمنٹ بلوچستان گورنمنٹ کے طرف سے میں آپ کے سامنے کرتا چلوں کہ یہاں پر یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, نیب کسی پہ ہاتھ ڈالتا ہے تو بلوچستان گورنمنٹ کسی کا پشت پناہ ایسے نہیں کرے گا جیسے شہباز شریف نے آج چیمہ کے لیے کیا تھا, یا شاید خاقان عباسی نے فواد حسن فواد کی گرفتاری پہ کیا تھا, یا وہاں کے ڈی ایم جی آفیسر نے لاہور میں جس طرح انہوں نے ہڑتال کیا تھا, وہ ماڈل بلوچستان میں یہ آپ کے ساتھ کمٹمنٹ ہے, یہ نہیں ہوگا. نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اینٹی کرپشن کے ادارہ ہے, اداروں کو اپنے کام کرنا چاہیے, ادارے اپنے کام کر رہے ہیں. ہم یہ جو اینٹی کرپشن ڈرائیو ہے بلوچستان گورنمنٹ اس کو فلی سپورٹ کرتی ہے, ہم بلوچستان میں بھی سپورٹ کرتے ہیں, ہم وفاقی سطح پہ بھی سپورٹ کرتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ فیڈرل گورنمنٹ کے حوالے سے جو بجٹ پیش ہوا ہے, خصوصاً جو پی ایس ڈی پی جو ہسٹوریکل شیئر اس دفعہ ہم لے کر آئے ہیں, 1990 سے 2018 تک جو فیڈرل پی ایس ڈی پی میں بلوچستان کا جو ایوریج شیئر رہا ہے وہ 6-7% رہا ہے. پہلی دفعہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان صاحب کا یہ ویژن ہے, ہم نے یہ ثابت کیا سی ایم صاحب نے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ویژنری اور ایک اچھی اسٹریٹجی کے ساتھ چلنے سے بلوچستان کو یہ فائدہ ہوا کہ 13.4% فیڈرل پی ایس ڈی پی میں پہلی دفعہ ہم شیئر لے کر آئے ہیں, اور مزید بھی انشاءاللہ کل 10.4 ارب روپے کوئٹہ کے ڈیولپمنٹ کے لیے اس کے علاوہ ہیں, اور 100 ارب روپے پرائم منسٹر صاحب نے جو رکھے ہیں اپنے انیشیٹیوز کے لیے, اس میں بھی بلوچستان کا حصہ ہوگا. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو بجٹ ہے یہ بلوچستان کی جو گورنمنٹ کی پہلی بجٹ ہے, وہ تو پرانا پی ایم ایل این یا جو گزشتہ حکومتیں تھیں وہ دے کر گئے تھے, یہ ہماری جو بلوچستان گورنمنٹ کا یا جام کمال خان صاحب کا یا کیبنٹ کا جو آپ کو ویژن نظر آئے گا وہ اس بجٹ میں نظر آئے گا. اور میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ اگلے سال ان دنوں تک آپ بلوچستان میں بہت بڑی واضح تبدیلی دیکھیں گے, ہر سطح پہ دیکھیں گے انشاءاللہ. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں آپ کو بہتری نظر آئے گی, تعلیم کے محکمے میں نظر آئے گی, اور پہلے 26 ڈپارٹمنٹس بلوچستان میں ٹوٹل ہیں لیکن اس میں 3-4 محکموں کے لیے 80% فنڈ رکھے جاتے تھے, باقیوں کا کوئی پرسان حال نہیں تھا. اس دفعہ تمام جو ڈپارٹمنٹس ہیں, جو اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہیں, سب کو اہمیت دی گئی ہے, سب کو امپورٹنس دی گئی ہے, اور جب ہم اداروں کو اسٹرینتھن کریں گے تو پھر وہ پراپر ڈیلیور کر سکیں گے, اور ڈیلیوری کے ثمرات انشاءاللہ آپ گواہ رہنا کہ آپ کو اگلے سال تک, بلکہ 4-6 مہینے میں انشاءاللہ جب یہ پروسیس شروع ہوگا, بجٹ ٹرکل ڈاؤن ہونا شروع ہوگا, امپلیمنٹ ہونا شروع ہوگا, تو سب کچھ آپ کو نظر آ جائے گا. دیکھیں جمہوری تاریخ میں کوئی بھی اپوزیشن ایسی نہیں ہے جو گورنمنٹ کی تعریف کرے, اپوزیشن کا نام یہی ہے کہ جی وہ گورنمنٹ کی پالیسیز کو تنقید کرے, اور گورنمنٹ کو جو ہے ہر ان کی جو پالیسی لاتی ہے اس پہ جو ہے وہ تنقیدی جو ہے وہ اس کی تجزیہ ہوتا ہے. تو اپوزیشن سے تو یہی توقع ہے, لیکن اس طرح کی بات نہیں ہے. ہم نے اپوزیشن کے ممبران کو بلایا ہے اور ان کو ایک پریزنٹیشن دی ہے, اور ان کو بتایا ہے کہ جی
ہم جو ہیں بجٹ میں یہ کرنا چاہ رہے ہیں اور ان کی تجاویز جو ہے بڑی اہمیت کا عامل ہے. اور دیکھیں بجٹ نے جو ہے بالآخر اسمبلی سے پاس ہونا ہے اور وہ چونکہ اسمبلی ممبران بھی ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی تجاویز کو بھی انکارپوریٹ کرنا چاہیے اور ہم نے جو ہے ان کی تجاویز ان سے لی ہیں. اور یہ اس طرح کی جو ہے کوئی بات نہیں ہے اور جو ہے اپوزیشن کا رول یہی ہے اور ہمارے جو ہے ان کے ساتھ اچھے تعلقات بھی ہیں, میرے کلیگ بھی ہیں, ہمارے دوست بھی ہیں اور ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں کہ اگر ان کی جو ہے بہتر تجاویز وہ دے سکتے ہیں تو وی اپریشیٹ اٹ. مت ہے پورے پاکستان میں کہ بلوچستان میں یہاں پہ لوٹ کسوٹ ہوتا رہا ہے, ڈیفینیٹلی شاید کہیں ہوتا ہوگا, لیکن اب جو 7th NFC ہوا ہے ٹل ناؤ بلوچستان کو جو ملے ہیں وفاق کی طرف سے کوئی 1050 ارب, کوئی 7-8 سالوں کی بات کر رہا ہوں, اس میں جو PSDP کا کمپوننٹ ہے کوئی 360 ارب یوٹیلائز ہوئے ہیں بلوچستان میں. اور جہاں تک یہ ایک MPA فنڈ کا ایک جو ایک شوشہ بلوچستان میں رہا ہے, بیسیکلی اس طرح نہیں ہے, کسی MPA کو کسی نے فنڈ نہیں دیا کہ یہ لیں آپ جو ہیں اپنے گھر لے جائیں اور جہاں جس طرح استعمال کرنا چاہیں وہ کریں. بیسیکلی جو PSDP بننے کا جو مراحل ہے اس میں تجاویز جو ہے وہ کوئی بھی دے سکتا ہے, تجاویز MPA بھی دے سکتا ہے, تجاویز آپ بھی دے سکتے ہیں, تجاویز جو ہے عام بلوچستان کے عام جو ہے شہری بھی دے سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہ بلوچستان کے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹو ہیں تو ان کو اپنے علاقوں اور اپنے حلقوں کے بارے میں, اپنے ڈسٹرکٹ کے بارے میں کوئٹہ میں بیٹھے ہوئے ایک شخص کی نسبت ان کو زیادہ پتہ ہوتا ہے کہ کس قلعے میں کس گاؤں میں پانی کی ضرورت ہے, کہاں جو ہے ہاسپٹل بنانے کی ضرورت ہے, کہاں جو ہے اسکول کی ضرورت ہے. اگر کوئی ان سے MPA سے کوئی تجاویز لے تو میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن یہ جو آپ نے کہا کہ جی MPA کو جو ہے ان کے لیے فنڈ رکھا جاتا تھا یا ان کے لیے ایک جو ہے خصوصی فنڈ ہے, اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے, نہ کسی MPA کا کوئی فنڈ ہوتا ہے. بیسیکلی تجاویز بحیثیت صحافی آپ بھی دے سکتے ہیں, آپ بھی یہ کہہ سکتے ہیں جی کوئٹہ کو پانی کی جو ہے بڑی سخت ضرورت ہے, فلاں جگہ پہ آپ ڈیم بنا دیں, تو اس میں کیا قباحت ہے؟ اگر کوئی تو اگر MPA نے کوئی تجاویز دے دی گورنمنٹ کو تو اس کو جو ہے میں بری بات نہیں سمجھتا. اس میں نارملی تو پریکٹس تو یہی ہے پورے پاکستان میں کہ سیلریز جہاں فیڈرل گورنمنٹ انکریز کر لیتا ہے تو کیونکہ بیسک پے اسکیل پاکستان میں اسٹینڈرڈ بیسک پے اسکیل پہ چلتے ہیں تو نارمل پریکٹس تو یہ ہوتا رہا ہے. ابھی بجٹ آنے میں ٹائم ہے لیکن دیکھ لیتے ہیں, لیکن نارمل پریکٹس میں آپ کو جو بات کر رہا ہوں کہ وہی ہوگا. لیکن ایک چیز جو میں اسے پریزنٹیشن میں لے کے آیا تھا آج, ہمارا مقصد کچھ یہ تھا کہ ہم کچھ ایجوکیٹ ہو جائیں, کچھ آپ سے بھی شیئر کر لیں, لیکن میرے خیال میں پھر وہ چلا گیا دوسرے سینس پہ. آپ کا مائنڈ سیٹ فشری ہے, راجستھان کے اور ایگریکلچر ہے, تو وفاقی جو کل جو بجٹ میں ہمیں اس میں نظر نہیں آیا کہ آپ کا فوکس ان تین سبجیکٹ میں رہے گا. دیکھیں میں نے پہلے جو ہے یہ جو باتیں آپ کے ساتھ کی, اس لیے ہمارا مین فوکس یہ تھا کہ کچھ ایسے سیکٹرز ہیں جن پہ 10-15 سال کی آپ جو ہیں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام دیکھیں, ان میں کوئی خاطر خواہ ان پہ انویسٹ نہیں ہوئی ہے, جس میں آپ کا مائن سیکٹر ہے, مائنز اینڈ منرل سیکٹر ہے, جس میں آپ کا جو ہے فشریز سیکٹر ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک بھی سیکٹر پہ ہم انویسٹ کریں تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اتنی پوٹینشیل جو ہے ڈال دی ہے کہ وہ پورے صوبے کو فیڈ کر سکتی ہے. اور اس دفعہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم جو ہیں منرل پارکس بنا دیں, اس کے ساتھ جو ہماری ایک بڑی کمیونٹی ہے یہاں پہ جو کوسٹ میں رہتی ہے فشر مین میں, ان کے لیے بھی ہم جو ہیں یہاں پہ PSDP میں ایسے اسکیمات ڈال رہے ہیں جن کا براہ راست ان کو فائدہ ہوگا. اور ہم چاہتے ہیں کہ جو کوسٹ کے ساتھ فش لینڈنگ جیٹیز بھی بنائیں
جو ان کے لیے جو ہے روزگار کے جو ہے مواقع مزید پیدا کرے گی. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ اس دفعہ جو ہے ڈیولپمنٹ اور نان ڈیولپمنٹ دونوں میں جو ہے ہم ایسے اسکیمات جو ہیں لے آئیں جو بلوچستان کے لوگوں کو, بلوچستان کے نوجوانوں کو جو ہے جس کی وجہ سے روزگار مل سکے. میں آپ کے سامنے ایک پروگرام بتاتا ہوں کہ ہنرمند پروگرام کے نام سے ہم ایک پروگرام لا رہے ہیں جس کا جو ہے امپیکٹ کوئی 6,000 لوگ ہمارے نوجوانوں کو جو ہے روزگار دے گی. اسی طرح پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ میں ایسے ہم پروگرام شامل کر رہے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ روزگار جنریٹ ہوگی اور جس کا جو ہے فار ریچنگ امپیکٹ جو ہے ہمارے معاشرے پہ پڑے گا. اصل میں دیکھیں ہمارے یہاں ایک مس کنسیپشن ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جی حکومت جو ہے آسامیاں پیدا کر کے لوگوں کو جو ہے روزگار کا ذریعہ جو ہے لوگ مہیا کریں. ہم چاہتے ہیں کہ حکومت جو ہے ایسی پالیسیز لے آئے, حکومت جو ہے ایسے پروجیکٹس لے آئے جن کی وجہ سے لوگوں کو جو ہے روزگار مل سکے. اب ایک منرل سیکٹر کو آپ کر لیں, اس میں ہماری کوشش ہے کہ 3-4 منرل پارک بنا دیں جس میں خضدار ہے, لورلائی ہے, دال بندین ہے. اگر ہم جو ہے اس میں کامیاب ہو سکے تو اس میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے لوگوں کو روزگار ملے گا. اسی طرح ہماری کوشش یہ ہے کہ جو ہماری یونیورسٹیز ہیں جیسے بلوچستان یونیورسٹی ہے جس میں لامس ہے, ہم وہاں پہ یونیورسٹیوں سے کہیں کہ جی وہ اپنی جو ہے مائنڈز اینڈ منرلس فیکلٹی ڈیولپ کریں تاکہ ہمارے لوگوں کو جو ہے منرلس کے بارے میں ہمارے بچوں کو پڑھائیں اور وہ جا کے مستقبل میں جو یہ اتنی بڑی پوٹینشیل ہے ہمارے صوبے میں اس کو جا کے ٹیپ کر سکیں اور اس کو بلوچستان کی جو مفاد عامہ ہے اس کے لیے اس کو زیر استعمال لایا جائے. میرے خیال سے کوئی سر بند کر دیتے ہیں پھر.